پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ کشمیری عوامس امہ کتھ ہز پس کہ ان ولس وقت مجھ بھارت یہ کت مان کہ جم تو کشیر اخ متنازع مسل اس مسل کشمیری عوام چہ مرضی ستی انزراؤن یی تاز یہ سہ مسل یم مسل حوالہ اقوام مدد چہ قرارداد مزہ واضح آمت کر کشمیر عوام کر پنہ مرض ست پن مستقبل فیصلہ یہ سہ مسل اس مسل ہیت بھارت بذات خود اقوام متحدہ مز گمت تت یہ گواہی پیش کرم کہ سہ دشرس عوامس پن مرض ست پن مستقبل کے فیصلہ کر موقع ونچ یہ الگ سوال کہ پتم 75 ویری گئی بھارتی سامراجس مختلف سازشن تو چانکی حربن تحت یہ کوشش کران کہ کشمیر عوام گسے بھارت چہ غلامی پیٹھ آمد ات ست ہرگاہ بھارت 10 لاکھ ہتھیار بند فوج وکینس تہ ظلم جبر قتل و غارت گری تو کشمیر مسلمان نسل کشی تحت یہ کوشش کران چھ کہ کشمیر عوام کر سرنڈر تو بھارت جبری قبضہ کر قبول مگر امہ باوجود یم انمان تو یت اندازس تحت کشمیر عوامن قربانی ہز عظیم تاریخ رقم کر یس زن بھارتی سامراجس خاطر لمحہ فکریہ چھ کہ تس جائز نیون پتم 75 ورین ہند خاص طور یل کت کرو فاشسٹ نریندر مودی سند یم زن 5 اگست 2019 پتہ یوکن اخ غیر انسانی تو غیر آئینی پالسی مقبوض جم تو کشیر ہند حوالہ آزماونچ کوشش کر یت تحت ریاست غیر انسانی لاک ڈاؤن تو مقبوض ریاست مز غیر ریاستی لکھ آباد کرنے ست مقبوض جم تو کشیر ہند مسلمان خلاف نسل کشی ہز پالسی تیز کر امہ باوجود کشمیر عوام یہ زانان کہ آخر فتح تو کامیابی کشمیر عوام تاز اقوام متحدہ تو دنیا دم ادار مانان کہ مسلح کشمیر متنازع تو یہ مسلح ہے کہ صرف تو صرف کشمیر عوام چہ رائے ستی انزراؤن یت اوے چھ ریاست جم تو کشیر ہندس تاریخی تناظرس مز یہ کت واضح کرنے یوان کہ بھارتس ان ولس وقت مز یہ حقیقت مانن تو زانن کہ تس جم تو کشیر ہندس عوامس پنہ مرض ست پنہ مستقبل کے فیصلہ کرنک موقع فراہم کرن۔